بسم اللہ الرحمن الرحیم سامین اکرام اسلام علیکم ویکلی پوڈ ریڈیو فورم جنید راجہ حبیب اللہ خان ہمیشہ کی طرح اہم پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آزاد جموں کشمیر میں احتساب بیورو کو مزید با اختیار بنانے کے لیے آرڈیننس ایکٹ میں ترمیم سابق صدور سابق وزراء اعظم سیکرٹریز وزراء بیوروکریٹس سمیت جتنے ملزمان جو تفتیش میں تعاون نہیں کریں گے ان کی گرفتاری کے احکامات اب چیئرمین احتساب بیورو جاری کر سکیں گے اور تفتیش کو یکسو کرنے کے لیے پہلے ایک سال کی جو قدغن تھی ختم کر دی گئی ہے ہندوستان میں انتخابات کے بعد مودی موسٹ لائکلی تیسری مرتبہ وزیر آزم بننے جا رہے ہیں ان انتخابات میں ان کے الائنس نے پونے چار سو کے قریب نشستیں جو ہیں وہ جیت لی ہیں مسلمانوں کے لیے ہندوستان میں بسنے والے اس اقلیت کے لیے سب سے بڑی اقلیت کے لیے بہت مشکل دن جاری تھے اور اب بھی جاری ہیں اور لگتا ہے اگلے پانچ سال بھی جاری رہیں گے اور ہندوستانی مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر بھی سیاہ رات جاری ہے Uh, مظفر آباد میں پینشنرز نے اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے قانون ساز اسمبلی کے باہر بھوک ہڑتال کیمپ شروع کر دیا ہے مانسیرہ مظفر آباد ایکسپریس وے کی تعمیر کے لیے وفاقی کابینہ اور ایکنک نے اٹھاون ارب اناسی کروڑ روپے کی منظوری دے دی ہے اور اسی ماہ یہ کام شروع ہو جائے گا منصوبے کی تکمیل سے مانسیرہ سے مظفر آباد کا سفر صرف تیس منٹ کا رہ جائے گا عید الاضحیٰ جو ہے سترہ جون کو متوقع ہے پورے آزاد کشمیر میں جہاں پر میونسپل کمیٹیز بلدیا مختلف ادارے کام کر رہے ہیں اب تو کانسلرز بھی ہیں ہزاروں کے اعتبار سے ہزاروں تعداد ہے ان کی ان کی طرف سے اب دیکھا جائے گا کہ وہ آلائشوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے کیا پروگرام آرگنائز طریقے سے سامنے لے کے آتے ہیں کہ جس سے کوئی بیماریاں بھی نہ پھیلیں اور گندگی بھی نہ پھیلے آزاد جموں کشمیر اس وقت شدید ترین سخت ترین گرمی کی لپیٹ میں ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسکولوں میں ابھی تک تعلیمی اداروں میں ہمارے محکمہ تعلیم نے چھٹیاں اناؤنس نہیں کی پنجاب میں بائیس تاریخ کو اناؤنس ہو چکی ہیں جی جی یہاں جون سے جو ہے سے تیرہ اگست مطلب یہ اناؤنس کی دیکھیے کہ بائیس تاریخ کو بائیس مئی کو پنجاب نے چھٹیاں دے دی اور ہمارے ان لوگوں نے ڈیلے کر کے بچوں کو بیمار بھی کیا امتحان ہو رہے تھے اس میں بچے ہمارے بچیاں بھی ہو چکی ہیں کافی زیادہ شدید گرمی ایسا نہیں کرنا چاہیے تو گرمی کے دوران جو ہے گیسٹرو پھیل رہا ہے ملیریا کے ساتھ ڈینگی کے پہلے شکایات تھیں تو یہ ہیلتھ کی مختلف جو ہمیں یہاں ایمرجنسیز جو ہیں رپورٹ ہوتی ہیں ہسپتالوں میں اس میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اسی طرح جناب راجہ بب الحمد صاحب آرمی چیف جنرل سید آسیم منی صاحب کی زیر صدارت ایٹی تھرڈ فارمیشن کمانڈر کانفرنس ہوئی اور اس کانفرنس میں مشرقی سرحد پر موجودہ صورتحال اور مقبوضہ جموں کشمیر میں معصوم کشمیریوں کے کے عدالت قتل کے تازہ واقعات کا بھی جائزہ لیا گیا اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت کے لیے کشمیریوں کی منصفانہ جدوجہد میں مکمل تعاون اور کا اعلان کیا گیا اظہار کیا گیا سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب میاں محمد نواز شریف صاحب کا مظفر آباد اور وادی نیلم کا جلدی دورہ متوقع ہے وہ آزاد کشمیر کے لیے بہت بڑے ترقیاتی پیکج کا اعلان کریں گے آ, اسی طرح کہا جا رہا ہے کہ آئندہ مالی سال دو ہزار چوبیس پچیس میں وفاق کی جانب سے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے ترقیاتی بجٹ میں اکیاون ارب روپے ایلوکیٹ کیے جا رہے ہیں اور آزاد کشمیر میں ترقیاتی بجٹ پچیس ارب روپے سے بڑھا کر اکیالیس ارب روپے کیے جانے کا امکان ہے رائے صاحب بہت سے متنوع قسم کے موضوعات ہیں تو میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ اپنی ماہرانہ رائے کا اظہار انسان صاحب ہے. بہت بہت شکریہ صاحب سے پہلے آپ نے اتصاب کی بات کی تو آزاد کشمیر میں جو ہے وہ اتصاب جو ہے یہ ڈیپارٹمنٹ عزوی مطل بنا ہوا ایک عرصہ سے اور پٹواریوں اور کلرکوں کو جو ہے وہ گرفتار کر کے ایک خانہ پوری کی جاتی رہی ہے اور اب نئے جو چیئرمین حساب آئے ہیں اس کے بعد کچھ بڑے لوگوں کی بھی گرفتاریاں عمل میں آئی ہیں اور آلیہ جو آرڈیننس کے ذریعے جو ترمیم کی گئی ہے پہلے انصار صاحب یہ قدغند تھی کہ کوئی بھی صاحب میں جو کیس ہے اگر ایک سال تک اس کا ڈسی نہیں ہوتا تو اسے پھر گرونڈ کر دیا جاتا تھا اس پہ مزید کاروائی نہیں ہوتی تھی لیکن اب جو اس میں نئی ایکسرسائز ہوئی ہے تبدیلی ہوئی ہے اس کے مطابق اب جو پرانے پینڈنگ کیس ہیں وہ بھی سے کھولے جا سکتے ہیں اور وہ جو قدرم تھی ایک سال کی وہ بھی ختم کر دی گئی ہے اور مزید یہ اضافہ کیا گیا کہ صدور وزرا اور جو بیوروکریٹس ہیں اس سے پہلے جو ہے وہ اتصاب عدالت ان کے جو ہے وہ وارنٹ جاری کرتی تھی اب یہ اختیار جناب چیئرمین افسا بیورو جو ہیں انہیں حاصل ہو گیا ہے یہ تو سمجھئے کہ ون منٹو آپریشن ہو گیا نا اس میں اس میں انسان صاحب میں سمجھتا ہوں کہ خالی ایک ترمیم جو ہے وہ کافی نہیں ہے اس میں آزاد کشمیر کانسوز آزاد اسمبلی میں جو اس ایکٹ کی اصل شکل ہے جس مقصد کے لیے جس عظیم مقصد کے لیے یہ بنایا گیا تھا یہ مکمل شکل میں اگر آبال آبال ہوتا ہے تو پھر اس کا جو ہے ریاست کو بھی عوام کو بھی اور جو قومی خزانہ ہے اس کی بھی حفاظت ممکن بنائی جا سکتی ہے اور یہ بھی دو طرح کی عراض سامنے آ رہی ہیں کہ یہ جو کچھ کیا گیا ہے یہ میز کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ سیاسی انتقام کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے کیا واقعی ہے سر؟ یہ صاحب کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے لیکن ایک خدشہ کچھ القوں کی طرف سے راجہ فاروق حیدر خان صاحب کے خلاف گال کوئی فائل کی گئی جی, نا جی, نا جی, ہے جی جی ریفرینس جی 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 دائر ہوئے ہیں جی اور جی جی مزید ریفرینس جی جی بھی جو ہیں وہ جی جی دائر ہو جی جی سکتے ہیں جی پرانے بھی چلے جا سکتے ہیں اگر تو یہ فار اگزامپل جو حکومت میں گزرا بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خلاف بھی کچھ وزراء کے خلاف کہا جاتا ہے کہ شاید ان وہ بھی مطلوب ہیں اچھا اور اگر ان کے خلاف بھی کاروائی ہوتی ہے تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے کہ اپوزیشن اور حکومت جو بھی غلط ہے اس کے ساتھ ہونا چاہیے لیکن اگر پک اینڈ چوز اور صرف سیاسی مخالفین کو دبایا جائے تو وہ جو عظیم مقاصد ہیں وہ اصل نہیں ہوتے وہ اس سے انتقام تو لیا جا سکتا ہے لیکن انصاف کے تقاضے جو ہیں وہ پورے نہیں ہوتے ہم توقع کرتے ہیں <سطور> ہماری خوشگوانی ہی ہے کہ یہ انصاف پر مبنی جو ہے یہ احتساب ہوگا اسی طرح انصاری صاحب آپ نے بھارت میں جو علیہ انتخابات ہوئے اس کے حوالے سے بات کی تو اس میں ایک بڑا جو ہے یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مطلب دیکھیے جی جی جتنے ایگزٹ پول ہے اس کے مطابق بی جے پی جی جی تین سو ستر اسی کے قریب جی دو سو شیستے چاہیے تو بہت آسانی سے سو اوپر لے کے مطلب بنا سکتے ہیں لیکن وہ جو ان کا ایک انتوا کا اور انتاب سندی کا جو ایک ان کا چلا آ رہا ہے شروع وہ اگر برقرار رہتی ہے تو بارش میں جو ہے وہ اقلیتیں غیر محفوظ ہوں گی وہ مسلمان سب سے بڑی اقلیتیں اسی طرح مقبوضہ جموں کشمیر میں بھی جو ہے وہ تشدد اور جو محاورۂ عدالت قتل ہیں اس میں اضافہ ہو سکتا ہے اور بی جے جی پی, جی پی کے جو وزراء ہیں انتہای مہم کے دوران آزاد کشمیر پر جارحیت کی بھی دھمکیاں دیتے رہے ہیں اگر وہ اقتدار میں آتے ہیں گو کہ ان کی دھمکیاں سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے اور دوسرا انصار صاحب آپ نے بتایا کہ منصر ہمظفرآباد ایکس پریس وی جو ہے وہ یہ بڑی اجرائن بات ہے جی کہ یہ بالکل مکمل ہونی چاہیے لیکن اس سے پہلے صاحب جو منصوبہ تھا ایم کا جی جی تو اس میں جو ہے وہ منگلہ تک اس ہائی وے کو آنا تھا جی جی وے کو انڈسٹریل زون بننا تھا تو ہم توقع کرتے ہیں کہ یہ سیکنڈ فیز میں یہ منگلہ سے جو ہے اسے ملایا جائے گا اس ایکسپریس وے کو جی سامین پروگرام ہمارا اس وقت آپ کی خدمت میں پیش ہے افسر سد صاحب علی سولجر راولہ کوٹ سے محبت نامہ انہوں نے بھیجا آپ کا بہت بہت شکریہ افسر سد صاحب ہمیشہ جو ہیں ماہر تعلیم ہیں ہمیشہ وہ ان کی ان پٹ ہوتی ہے پروگرام کی پسندیدگی کا اظہار کر رہے ہیں اور تشویش ظاہر کر رہے ہیں کہ مسٹر مودی کا تیسری مرتبہ اقتدار میں آنا الارمنگ ہے ہمیں آنکھیں کھلی رکھنی ہوں گی بے شک جناب افسر سد صاحب درست فرما رہے ہیں آپ اسی طرح منا بھائی جو ہیں انہوں نے نانگی سے محبت نامہ بھیجا ہے بڑی مہربانی منا بھائی آپ اپنے ساتھیوں سویت وہاں پہ پورا پورے وہاں پہ علاقے میں ریڈیو انچی آواز میں لگا کے لوگوں کو سنواتے ہیں پروگرام ہمارا جاری ہے ویکلی پاڈکاسٹ ریڈیو فورم میں جنید انصاری راجا حبیب اللہ خان ایف ایم ون ون پوائنٹ فور میر ریڈیو آواز جموں کشمی ریڈیو پاکستان اب ہم چلتے ہیں اپنے مہمان نے گرامی کی جانب اس وقت جوائن کیا ہے دانشور سابق چیف جسٹس سکولر جناب سابق چیف جسٹس آزاد جموں کشمیر سپریم کورٹ جسٹس گیلانی صاحب نے جناب جسٹس گیلانی صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں ہندوستان کا ٹون اینڈ ٹینر مسٹر مودی کا ان کے جتنے الائز ہیں جتنے ان کے قریبی لوگ ہیں ان کا الیکشن سے پہلے بھی یہ کہنا تھا کہ ہم الیکشن جیتنے کے بعد آزاد جموں کشمیر کو پاکستان سے چھین لیں گے فوجی طاقت کے ذریعے یہ جو اس طرح کی بیان بازی ہے اسے آپ کیا کہیں گے سر کیا یہ چیزوں کو نیوکلیئر ایک وار کی طرف ٹرگر کرنے کی کوشش نہیں ہے الیکشن جو کمپین ہوتی ہے کہ اس پہ لوگ آسمان سے کلاوے ملا دیتے ہیں وہ ضروری نہیں ہوتی کہ پوسٹ الیکشن میں ویسی صورتحال ان کی ہو تو الیکشن فرینزی ہے اور ایک مائنڈ سیٹ انڈیا کا ہے اور انڈین پاپولیشن کا ایک مائنڈ سیٹ ہے پاکستان کے حوالے سے اور کشمیر کے حوالے سے وہ اس کو وینٹ کر رہے ہیں اور اس حوالے سے ساری اسٹیٹمنٹس آئی ہوئی ہیں حکومت بننے کے بعد پھر پھر قاعدہ قانون ہوتا ہے آئین ہوتا ہے انٹرنیشنل ڈپلومیسی ہوتی ہے انٹر پالیٹکس ہوتی ہے الائنس پارٹیز ہوتی ہیں اتنا آسان کام نہیں ہوتا ہے سارا کچھ کرنا دوسرا یہ کہ بھائی جن کے پاس اس وقت آزاد کشمیر ہے یا گلگت بلتستان ہے انہوں نے بھی چوڑیاں نہیں پہن رکھی ہوئی ہیں تو, تو بہرحال جو اس وقت صورت ہے وہ یہی ہے کہ بھائی نہ تو آزاد کشمیر کے لوگوں کی کوئی ترجیح انڈیا ہے اور نہ ہی پاکستان گورنمنٹ کے بھی کوئی پہن رکھی ہے کہ ایسا ہو جائے گا ہاں اپ ان کی جو ٹیمپریچر جو, تمپ, جو کیا ہے الیکشن کے دوران ممکن ہے ان کو الیکشن جیتنے میں کوئی مدد مل جائے سیٹیں زیادہ لینے میں مدد مل جائے لیکن آپ دیکھیں گے کہ جیسے حکومت بنے گی تو ان کی ڈفرینٹ ہوگی گو کے الفاظ یہی رہیں گے لیکن ٹون ڈیفرنٹ ہوگی اور عمل ڈیفرنٹ ہوگا اچھا جناب جسٹس گیلانی صاحب تھوڑا سا ذرا آزاد کشمیر کا ایک آئینی میٹر ہے ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ احتساب ایکٹ کے اندر جو ہے وہ کوئی ترمیم وغیرہ جو ہے ہوئی ہے اور اس حوالے سے کہا جا رہا ہے اب سابق صدور سابق وزر اعظم سابق وزراء سیکرٹریز بڑے بیوروکریٹس کو آ, چیف جو آ, اس وقت چیئرمین احتساب بیورو ہیں ان کے آرڈر کے تحت گرفتار کیا جا سکتا ہے اس چیز کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سر یہ مجھے نہیں پتا کہ پاکستان کے احتساب بیورو میں یہ ورن جاری کرنے کے اختیار احتساب بیورو کو ہے یا جج کو ہے میرے حال میں ارساد بیرو کی گیا کیونکہ زیادہ دار وہ ہی کرتے تھے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے اگر وارنٹ وہاں سے لے لیتے ہیں وہ برائی راز گرفتار کرتے ہیں تو ذرا ٹھیک ہے ذرا ادارہ ایٹانموس ہو جائے گا اگر اف دی مین اعتصاب تو پھر ادارہ کو ایٹانموس ہونا چاہیے اس کے ونس پرسن اس کو پکڑا جاتا ہے کسی کیس میں اس کے بعد پھر کورٹ کی جوریزیشن شروع ہو جاتی ہے پھر اس کو کوئی کام نہیں رہتا ہے یہ حال میں سیکریسی مینٹین کرنے کے لیے بھی مناسب تھا یا عمل کے بھئی یہ ایک ہی آدمی کے اختیار بھی ہوتا ہے جس نے انویسٹیگیشن کر رہی ہے وہ پکڑے بھی یہ عام حالتوں میں جو کرمنل کیسز ہوتے ہیں جو کاغلیزبل ہوتے ہیں وہ تو پولیس پیسٹیر سے وارنٹ تو نہیں لیتی ہے نہ وہ برائے راہ سے آکے پکڑ لیتی ہے اس قانون کے تحت جو کاغلیزبل کیسز ہیں جن کو پولیس کاغلیز لے سکتی ہے اور اس کے بعد عدالت کی کروائی شروع ہو جاتی ہے تو نسنگ بہت نہیں لیتے بٹھی کا ادارہ مضبوط ہوگا اچھی بات تو جسٹس گیلانی صاحب اس سے تو پھر لوگ یہ پریڈکشن کر رہے ہیں کہ جو مرحومین ہیں صدور و بزرا اعظم اور بزرا ان کے علاوہ باقی سارے گرفتار ہو جائیں گے آلموسٹ سب پہ کوئی نہ کوئی الیگیشن تو ہے الیگیشن تو کس پہ نہیں لگتی ہے جی الیگیشن تو ہر ایک پہ لگ جاتی ہے لیکن یہ ہے کہ جو اس آدمی نے احتساب کرنا ہے تو وہ بھی اس کو بھی قائدہ قانون کے مطابق چلنا ہے ثبوت کے محتاج ہونا ہے اور سوسائٹی کے ٹیمپرمنٹ کا بھی کافی حد تک اثر ہوتا ہے اور اگر یہ راستا بورڈ ہوا اور کانفیڈنس انسپائرنگ ہوا تو میرے حال میں لوگ بھی سپورٹ کریں گے لیکن اگر یک طرفہ ہوا تو پھر تو ظاہر بات ہے پھر تو بھلا گلا ہوگا نا اس طرح تو کوئی عزم نہیں کرے گا وہاں اچھا جناب انڈیپینڈنٹ ہوا اور ابھی ہم سن رہے ہیں کہ سابق وزیراعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف صاحب مظفر آباد اور وادی نیلم کے دورے پہ تشریف لا رہے ہیں اور کوئی بہت بڑا پیکج لے کے آ رہے ہیں جیسا کہ لاسٹ ٹائم جب وہ خود وزیر تھے تو انہوں نے یہاں پہ شونٹر ٹنل کا اعلان کیا مختلف منصوبوں کا اعلان کیا ٹرپل ایم روٹ تھا اس کا اعلان کیا سنا ہے کہ کشمیر کو بڑا اپلفٹ کرنا تھا تو اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں میاں شریف صاحب یہاں پہ ان کا آنا کوئی نیک شگون ہوگا آداد جموں کشمیر کے لیے ڈیفینیٹلی اگر uh, نیلم بھی جا رہے ہیں تو نیلم تو ایک ایریا ہے, اور اس کی ہے, ہے اور لوگوں کی حالت بھی اچھی نہیں ہے وہاں جانا تو بڑی سگنیفیکینٹ بات ہے دوسری یہ کہ شونٹر جو ٹنل ہے اس کی بھی کافی عرصے سے بات چل رہی ہے اور سی پیک کے حوالے سے بھی اس کا کوئی رول ہے اور ابھی مظفر آباد جو سی پیک کے روڈ ایکسٹینشن ہوئی ہے اس کے ساتھ کنڈیکٹیڈ ہے تو یہ ابھی جو ابھی عوامی موومنٹ جو جلدی تھی اس پہ جتنا بڑا پیکج دیا ہے اس کا پھر اس کے بعد وعدے بھی کیا کہ ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے ہم اپنا ان کو تناؤ نہیں چھوڑیں گے ان کو ڈیولپ کریں گے کل ایس اینڈ اقبال کی بھی اسی قسم کی اسٹیٹمنٹ تھی دیر مسٹ بی سم تھنگ میں کہہ نہیں سکتا ہوں کیا ہوگا لیکن برننگ جو اس وقت چیزیں ہیں وہ شونٹر ہے گلگی کی طرف سے بھی یہ آواز ہے یہاں کی طرف سے بھی ہے اور یہ بات انٹر کنسلٹیشن بھی کافی عرصے سے چلی جاتی ہے میل بھی وہ ضرور ہو اور ہونی چاہیے اس لیے کہ یہ ایسے علاقے ہیں کہ جو اپنا محتاج ہیں کمیونیکیشن کے کمیونیکیشن اچھی ہونی چاہیے اور یہ کہ بارڈر کو فیس کرتے ہیں فرنٹ لائن ہے یہ ڈیفینس کی فرنٹ لائن ہے سارے ایریا دور ہونا چاہیے جناب جسٹس مندور گیلانی صاحب یہاں پر روزنامہ جنگ اور جیو نیوز کے سینئر تجزیہ کار راجا حبیب خان صاحب آپ سے گفتگو کریں گے چیف صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں عوام بھی سڑکوں پہ نکلے مہنگائی جو ہے وہ بھی ہماری جو یہاں پہ کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں پرائز کنٹرول کمیٹیاں ان کا اس طرح سے کوئی کنٹرول نہیں ہے تو ابھی ہائی کورٹ آزاد کشمیر کی ڈائریکشن پہ جو ہے وہ کنزیومر کورس کے قیام کا جو ہے ایک ڈائریکشن دی دی گئی ہے اس کے عوامی فوائد آئینی حوالے سے اس میں کیا ہیں اس حوالے سے ہمارے سننے والوں کو تھوڑا پلیز رہنمائی کر دیں چیف جسٹس نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے میں جس زمانے میں چیف جسٹس ہوا کرتا تھا میں نے بھی یہ معاملہ ٹیک اپ کیا تھا لیکن ہو نہیں سکا اب اگر لا کر ہو جائے انہوں نے لے کے لیا ہے اور ویرسلی لیا ہے اور سارے کورٹ کے جو ممبرز ہیں وہ سارے اس کے ساتھ متفق ہیں اور سب نے بینچ بھی میرے حال میں بڑا بنا ہوا ہے تو کنزیومر پورٹ تو ڈیفینٹلی ہونی چاہیے اور ہر ڈیویلپنگ معاشرے میں بلکہ ڈیولپ معاشرے میں بھی کنزیومر پورٹس ہوتی ہیں ہمیں فوری ریلیف کیا ملے گا آپ بازار سے جا کے آپ انڈے لے کے آتے ہیں وہ ایسے لفافے میں ڈال کے دیتے ہیں جو رستے میں پھٹ جاتا ہے وہ بھی دکاندار کی غلطی ہے کنزیومر کے رائٹ کی انفرنجمنٹ ہے انڈے گندے نکلتے ہیں تو وہ بھی گندے انڈے بیچتے ہیں کبھی وہ ذمہ دار رہتے ہیں。کہاں جائیں گے وہ کہتے ہیں بس ہم نے دے دی آپ کو چلے جائیں آپ تو یہ بڑی اچھی بات ہے سبری ٹرائل ہوگی اور لوگوں کو جلدی جلدی انصاف ملے گا تو یہ بڑی اچھی بات ہے لیکن اس کے لیے آپ کو کورٹ کے آ, تعداد ججوں کی تعداد بڑھایا بنانا پڑے گا آپ یہ کہیں گے جی کہ اسی سول جج کو یہ اختیار بھی دیا جائے گا پھر یہ کام کامیاب ہی ہو سکتا ہے اس کی تعداد بڑھنی چاہیے تاکہ یہ ڈیٹلس ہو بلکہ ایک جو ایک کوڈ آف کرمنل پروسیجر میں ایک پرویجن ہے جسٹس آف پیس جسٹس آف پیس کو پبلک میں سے ہی ہوتا ہے اس کو یہ پاور دیا جائے ایسی چیزیں کرنے کا تو انیشیٹو از ویری گڈ وہ ضروری ہے وقت کی ضرورت ہے اور ہونا چاہیے بالکل صحیح جسٹس گیلانی صاحب آپ نے قیمتی وقت عنایت فرمایا آپ کا بہت بہت شکریہ جناب راجا بیب الحان صاحب میں چاہوں گا کہ اس پہ ایک آپ کا کمنٹ آ جائے جی انصار صاحب آ, آ, چیف جسٹس ریٹائر سعید منظور السم گلانی صاحب جو ہیں آ, وہ آ, بڑی آ, اس حوالے سے آئینی حوالے سے جغرافیائی حوالے سے تاریخی حوالے سے آ, بڑی ان کی دسترس احکمان ہے اور کشمیر ایشو کے حوالے سے بڑے ذمہ دارانہ گفتگو انہوں نے کی ہے اور اسی طرح اسپیشلی کنزیومر کورٹس کے حوالے سے آ, ان کا یہ کہنا کہ انہوں نے اپنے دور میں بھی کوشش کی اور یہ اس میں آ, لوگوں کا فائدہ ہے اور ان کورٹس کا قیام عمل میں لایا جانا چاہیے لیکن جو موجودہ ججز کی تعداد ہے وہ ناکافی ہے کنزیومر کورس کے لیے انہیں مزید جج جو ہیں وہ بھرتی کرنے پڑیں گے اور ایک نئی یہ چیز میرے علم میں آئی ہے رائے صاحب کی عدالت میں چھٹی بھی جاتی ہے دو تین ماہ چھٹیاں ہوتی ہیں ان کو ہر موسم میں ہوتی ہیں تو اس میں پھر آلٹرنیٹ جسٹس سسٹم تو نہیں رکنا چاہیے نا سر نہیں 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 رکتا نا سر سر وہ یہ وہ جو اپلیکیشن وغیرہ جو ہے نا وہ لیتے ہیں کوئی ایک آدھ جج ہوتا ہے جو اسے ڈیل کرتا ہے لیکن اس میں تھوڑی چھٹیوں کی وجہ سے تاریخیں لمبی ہو جاتی ہیں عدالت میں چھٹیاں وہ کانوں کو عجیب سا ساؤنڈ ہو رہا ہے کوئی ذہن اس کو تسلیم نہیں کر رہا دنیا میں ہوتی ہیں انسان صاحب دنیا کا نہیں پتا لیکن یہاں ہوتی ہیں یہاں ہوتی ہیں چلیں عدالت کا معاملہ ڈرنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے ہمیں تو چلیں Uh, اب ہم جناب uh, uh, بڑھتے ہیں اپنے اگلے مہمان کی جانب آپ سماعت فرما رہے ہیں ویکلی پاڈکاسٹ ریڈیو فورم میں جنید انساری راجہ حبیب اللہ خان ایف ایم ون ون پوائنٹ فور میر پور ریڈیو آزاد جموں کشمیر ریڈیو پاکستان جی سامین ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے بڑی کاروباری سیاسی شخصیت چودھری محمد سعید سابق وزیر حکومت مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے مرکزی رہنما ہیں Uh, جناب چودری سعید صاحب کیسے جی جی. دیکھتے ہیں آپ جی. uh, اس وقت آزاد جموں کشمیر میں میاں محمد نواز شریف صاحب جب وزیر آزم تھے اس وقت انہوں نے یہاں پہ ریکارڈ ترقیاتی بجٹ بھی دیا یہاں پہ بڑے بڑے منصوبوں کا اعلان بھی کیا اب سنا ہے کہ میاں محمد نواز شریف بحثیت صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے دورے پہ آ رہے ہیں پلان کر رہے ہیں کیا دیکھتے ہیں آپ ان کے اس دورے کو اس کی اہمیت کو کا ویژن آزاد کشمیر میں ڈیولپمنٹ کا یہ ہے اگر مظفر آباد مانسیرا مظفر آباد میٹر موٹر وے بنتی ہے تو وہ جو کشمیر سے آنے والی تمام ٹریفک کو سری سے جو کشمیر آئے گی مظفر آباد اور آگے مانسیرا جوائن کر کے چائنا داخل ہو جائے گی یا شانٹر پہ ان کی جو دلچسپی ہے اس کی اکنامک ریزن ہے کہ دنیا شاید اب جو ہے اکانومی کو اکنامکس کو پہلی ترجیح دیتی ہے اور اس طرف سے آنے والے لوگوں کا جو اکنامک انٹریسٹ ہے وہ پاک چائنا کوریڈور کے ساتھ لنک ہوگا تو ان کے اندر یہ خواہش بڑھے گی کہ وہ اس اس روٹ کو اس ریاست کے اس حصے کو پاکستان کو جوائن کریں تو بڑا ایک آ, یعنی دور اندیشانہ فیصلہ تھا جس کو شاید پاکستانی سیاست میں تو باقی کسی کو یہ سمجھ ہی نہیں ہے کہ یہ یہ جو میاں نواز شریف ہیں جہاں آزاد کشمیر کے لوگوں کی بھلائی چاہتے ہیں ہم آزادی کشمیر کے لیے ایک بڑا پیوٹل رول ہوگا اس سارے جو نیٹ ورک وہ بنانا چاہ رہے تھے یہاں پہ اس کا تو یہ اچھی بات ہے اگر وہ تشہیر لا رہے ہیں میری جب ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے بڑا برمدہ اظہار کیا تھا کہ میں آزاد کشمیر کو دنیا کے نقشے پہ ٹورزم کے حوالے سے معاشی ترقی کے حوالے سے جو ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ ہے اس کے حوالے سے نوکریوں کے حوالے سے دیکھنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں سوئٹزر ہو یہ میرا میرے ساتھ خود انہوں نے اظہار کیا جب میری ان سے ملاقات ہوئی پچھلے دنوں تو اگر وہ خود بذات خود تشریف لا رہے تو بہت فتح ہوگا یہ اور بڑی بہتری آئے گی انشاءاللہ شاء آزاد کشمیر کی معاشی صورتحال جناب چودھری محمد سعید صاحب اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں دیکھتے ہیں خطے کی ڈائنامکس تھوڑی سی تبدیل اس لحاظ سے ہو رہی ہے کہ ہندوستان کے انتخابات میں جو ایگزٹ پول ابھی تک رزلٹ آ رہے ہیں اس کے مطابق مسٹر مودی ایک مرتبہ پھر شاید حکومت بنانے میں کامیاب ہو رہے ہیں اور ان کی لینگویج ٹون اینڈ ٹینر جو ہے بڑا دھمکی آمیز رہا ہے الیکشن سے پہلے کہ میں آزاد کشمیر چھین لوں گا پاکستان سے قبضہ کر لوں گا اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اگر دوبارہ مودی صاحب آ جاتے ہیں تو دیکھیں مودی کو بالکل بڑے اچھے طریقے سے بات پتا ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے اور اپنی دفاع کی ان سے بہتر صلاحیت رکھتا ہے وہ ایسی جورت نہیں کرے گا یہ انتخابی سٹنٹ ہے جو وہاں پہ چلانے کے لیے کچھ جو ہندو فنڈامنٹلسٹ ہیں یا فار رائٹ کے لوگ ہیں ان کو ٹریک کرنے کے لیے یہ بالکل اس کے خواب ہے پچھلے <تصفح> کہ جو ہے اب ہندوستان پاکستان جو ہے ایک ایٹمی قوت ہے اور کسی قسم کی بھی جو مارکار رائی ہے وہ انتہائی خطرناک ہو سکتی ہے اور پاکستان نے بھی اپنی جو پالیسی ہے بڑی کلیئر کہیں کہ کہ ہم نے Uh, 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 جو فرسٹ اٹیمپٹ ہے اس کا کہیں ہم نے اس کو فارگو نہیں کیا اس جو پالیسی ہے کہ اگر کہیں کوئی کرے گا تو پھر ہم نے کوئی فٹ بال کھیلنے کے لیے بھی نہیں بنائے چیزیں تو ان کو ضرورت نہیں ہوگی یہ ہے ویسٹی ببلیاں ہیں ببکیاں ہیں اور انتخابی اسٹانڈ تھا ابھی جب وہ ٹھیک ہو جائے گا تو انشاءاللہ وہ آئے گا نواز شریف صاحب کا یہ دیکھیں اگر پا آزاد کش پاکستان کی فارن ہسٹری میں سے فارن فوراً افیئرس کی تاریخ میں اٹل بہاری باجپائی کا اور نرندرہ مودی کا یہاں سے دورہ نکال دیں تو پاکستان کی خارجہ پالیسی کیا تھی کچھ بھی نہیں یہ دو دورے تھے جنہوں نے پاکستان کی اور کب جب کبھی مورخ لکھے گا پاکستان کی تاریخ اور پاکستان کی خارجہ پالیسی بھی لکھے گا تو ان دو دوروں کا بڑا ذکر ہوگا کہ علاقے میں امن اور شانتی اور بہتری کے لیے اور لوگوں کے ویلفیئر کے لیے اس علاقے کے دو ارب انسان جو بستے ہندوستان پاکستان کشمیر بنگلہ دیش ایسیٹرا یہ ساتھ جو ہیں ان کی بہتری کے نواز شریف کی بھی فارسائٹیڈ تھی لوگ شاید ابھی اس بات کو دس بیس سال بعد ریلائز کریں جو نواز شریف نے نائنٹی ون نائنٹی ٹو کے بعد سے دیکھنا شروع کیا کہ خطے نے کیسے ترقی کرنی ہے کشمیر نے کیسے آزاد ہونا ہے اور یہ بڑا بڑا درست فیصلہ تھا اور خط کی بہتری کے لیے تو لوگ اس کو اپریشیٹ کریں گے بہت شکریہ جناب بڑی مہربانی وقت دینے کا بہت شکریہ تھینک یو جی رادہ بیب اللہ صاحب کیا جائزہ لیں گے چوئی سعید صاحب نے جو بات کی سب جی اسپیشلی اکنامک کا جو سبجیکٹ ہے انہیں اس پہ بڑا بھور ہے اور وہ اداروں میں وہ ٹیکس کلچر کی بات کرتے ہیں بڑی اچھی بات ہے ویسے تو اصلاحات کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں اور بالکل درست بات کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ اپنی ڈریکشن درست کرنی چاہیے درست سمت میں چلنا چاہیے تاکہ ریاست جو ہے وہ ترقی کی شرح پر گمزن ہو اور جو بنیادی طور پہ یہ خطہ جس کے لیے آزاد کیا گیا تھا ان مقاصد کے لیے کام کر سکے مقاصد جو ہیں ان پہ بھی کام کرنا بالکل صحیح جی اب ہم بڑھتے ہیں جناب اپنے نیکسٹ مہمان کی جانب اور آپ سماعت فرما رہے ہیں ویکلی پوڈکاسٹ ریڈیو فورم پہ ان رادا حبیب اللہ خان ہیں خان آف منگ کی صاحبزادی محترمہ خولہ خان صاحبہ نے خان آف منگ ویلفیئر ایسوسیشن کی آپ پرسن ہیں سیاسی اور سماجی حوالے سے آپ کسی تعارف کی محتاج نہیں خولہ خان صاحبہ کیسے دیکھتی ہیں آپ آزاد جموں کشمیر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے جو اثرات ہیں یہاں پہ بھی مرتب ہوتے ہیں ابھی مسٹر مودی نے الیکشن سے پہلے اناؤنس کیا تھا کہ الیکشن جیت کر بی جے پی کی حکومت جو ہے وہ آزاد کشمیر پر بذور فوجی طاقت قبضہ کر لے گی اور پاکستان سے چھین لے گی ان گیدڑ بھکیوں کو آپ ایک عظیم مجاہد عظیم فاتح فاتح کشمیر فاتح میرپور خان اف منگ کی بیٹی کی حیثیت سے کیا جواب دیں گے آپ جی بہت شکریہ انصاری صاحب آپ نے جیسے کہا مودی کی گدڑ بتیاں تو خیر ہوتی رہتی ہیں مودی کے لیے بھی یہ ایک پیغام ہے کہ لوگ جو آزاد کشمیر کی جو شہدا اور جو مجاہدین ہیں جنہوں نے خود لڑ کے اس خطے کو آزاد کروایا تھا ان کے وارثین ابھی واقف ابھی زندہ ہے آ, وہی جذبہ وہی خون ہے آ, ابھی ہمارے لوگوں میں تو مودی کی یہ جو مضمون سازش ہے یہ تو کبھی بھی کامیاب خیر نہیں ہو سکتی یہ تو اس کی بھڑکے اور پلس ہمارے پاس ایک بہترین فوج بھی موجود ہے اور ہمیں اپنی پاک فوج پہ پہ بھی فخر ہے کہ انشاءاللہ وقت آنے پہ وہ جس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو, جو پچھلے ایک سال یا دو سال پہلے ہوا تھا جو چائے پلا کے بھیجی تھی ہم نے اس کو تو انشاءاللہ ویسا ہی جو آپ ملے گا جب بھی اگر مودی اس کوئی کوئی ایسی کوئی حرکت کرتا ہے تو میں بالکل مطمئن ہوں جی انشاءاللہ اگر ایسا کوئی چھو ہوا تو ہم, ہم کشمیری ابھی زندہ ہیں اور ہم بالکل تیار ہیں ہر قسم کے ہر قسم کے حملے کے لیے اور جواب دینے کے لیے اور انشاءاللہ منہ کی کھانی پڑے گی مودی کو جی بہت بہت شکریہ خولا خان صاحب بڑی مہربانی قیمتی وقت عنایت کیا آپ نے تھینک یو ویری مچ جی صاحب میں چاہوں گا پروگرام کو آپ کنکلوڈ کریں گے جی انسد صاحب آج کے پروگرام میں آزاد کشمیر اتصاب بیورو میں جو ترمیم ہوئی ہے پھر آزاد کشمیر میں جو ہے وہ اس وقت شدید گرمی کی لپیٹ میں اور لوڈ شیڈنگ بھی کا سلسلہ بھی جو ہے وہ خاصہ دراز ہوتا جا رہا ہے اور عید الاضحیٰ کے حوالے سے بھی بات ہوئی اسی طرح مختلف موضوعات پہ آج کے پروگرام میں جناب سابق چیف جسٹس سید منظورالحسن گلانی صاحب پھر سابق وزیر چودری محمد سعید صاحب اور ابھی ہماری بہن محترمہ خلا خان صاحبہ میں بھی گفتگو تھینسا صاحب ہمارے جو سننے والے ہمیں ان کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا کہ وہ آج کے پروگرام کے حوالے سے کیا رائے دیتے ہیں جی مسٹر مودی جو مرضی کر لیں ہندوستان میں الیکشن جیتنے کے لیے جتنے بڑی مرضی سٹنٹس چھوڑ دیں لیکن یہ ایک سنت ہے کہ جو بھی قوم اپنی آزادی کے لیے ایک مرتبہ کھڑی ہو جاتی ہے وہ آزادی حاصل کر کے دم لیتی ہے انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا باقی آزاد جموں کشمیر کے جو مسائل ہیں اس حوالے سے ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے ری ایکسرسائز کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں ہماری ڈیسٹنی کیا ہے اور سیاسی لحاظ سے ہمیں کس طریقے سے بہیو کرنا چاہیے آئیے اپنا اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کریں فیمان اللہ اللہ حافظ گٹ بائے